اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے 75 یا 95 دن کے بعد شہزادی کونین سیدت النساء العالمین بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا بھی وصال ہو گیا. بیت الحزن کے صفحہ نمبر 175 پر بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں، حملہور بہت سی لکڑیاں ہمارے دروازے پر لے آئے، وہ ہم سمیت ہمارے گھر کو جلانا چاہتے تھے. میں دروازے کے پیچھے کھڑی ان لوگوں کو خدا اور رسول کے واسطے دیتی رہی کہ وہ ہم سے کوئی سروکار نہ رکھیں اور ہماری مدد کریں، مگر عمر نے ابو بکر کے آزاد کردہ غلام کنفس سے تازیانہ لیا اور میرے بازو پر اس زور سے مارا کہ اس کا نشان کسی دست بند کی طرح میرے بازو پر سخت ہو گیا. پھر اس نے زور سے دروازے پر ٹھوکر ماری اور میری طرف گرایا، وہ دروازہ میرے پہلو پر گرا جس کی وجہ سے میں زمین پر گر گئی، میرے دروازے کو آگ لگا دی گئی، آگ کے شعلے نکل رہے تھے اور شولوں سے میرا چہرہ جھلسا رہے تھے. میرے دشمن اپنے ہاتھوں سے مجھے زد و کوب کرتا رہا اور میرے گوشوارے ٹوٹ کر گر گئے. تکلیف نے مجھے بے چین کر دیا اور میرا محسن بے گناہ ساکت و قتل ہو گیا.